अस्सलाम वालेकुम, आई एम मादी एंड वेलकम टू MR के वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इम्पोर्टेंट जो है आज के रोज़ इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में केस था। इमरान खान और बुशरा बीबी का 190 मिलियन पाउंड जो केस है, जो स्कैंडल है, उस हवाले से महफूज फैसला सुनाया जाना था लेकिन नहीं सुनाया जा सका, पेंडिंग हो गया। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग को क्लियर करूँ कि ये जो 27 फरवरी को 190 मिलियन पाउंड केस पे फर्द जुर्म आयद की गई थी बुशरा बीबी और इमरान खान पर, उसके बाद एक साल ये ट्रायल चला और एक साल जो है उसमें 35 गवाहान ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया। इन 35 गवाहान में जो शामिल थे अहम जिनका बयान जो है वो रिकॉर्ड होना था, वो साबिक जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आज़म खान, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया 190 मिलियन पाउंड केस में। साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया। साथ ही साथ जो वफाकी वज़ीर थी ज़ुबैदा जलाल, उन्होंने भी जो है अपना बयान 190 मिलियन पाउंड केस में रिकॉर्ड करवाया। और एक साल के ट्रायल के बाद 18 जो दिसंबर है उसको जो जज है नासिर जावेद राना ने फैसला महफूज किया था और आज 23 दिसंबर है, आज पीर के रोज़ ये फैसला सुनाया जाना था। लेकिन आज जो है वो मामूल के मुताबिक जो ये केस है, इस केस पर समाअत तो हुई है लेकिन जो समाअत में ये कहा गया, जब समाअत हुई तो PTI के जो वकील हैं उनको ये कहा गया और बुशरा बीबी को कि उनके खिलाफ जो बानी PTI इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ जो फैसला आना था, तो वकीलों को ये कहा गया कि आज जो है ये फैसला नहीं सुनाया जा सकता, ये फैसला जो है वो मौखर किया जाता है 6 जनवरी तक। पहले तो ये कहा गया वकीलों को कि आप वेट करें। जो जज हैं उन्होंने कहा, नासिर जावेद राना ने, उन्होंने कहा कि फ़ैसला तो आज नहीं आएगा क्योंकि जो हाई कोर्ट है उसका कोर्स चल रहा है और साथ ही साथ जो है फ़ैसला भी, जो केस का फ़ैसला है वो लिख रहे हैं। आप 10 मिनट तक वेट करें, PTI के वकला को कहा गया आप वेट करें और उसके बाद हम आपको जो है वो बताएंगे कि जो फ़ैसला है वो कब डेट रखी जाएगी इस केस की। बाद में फिर इनको कहा गया, अदालती अमले ने बताया कि 190 मिलियन पाउंड केस में जो महफूज फैसला है वो 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। और जो तहरीक इंसाफ के वकला खालिद यूसुफ को अदालती अमले ने नई तारीख का जो है वो आगाह किया कि नई जो तारीख है वो 6 जनवरी है। 190 मिलियन पाउंड केस पे जो फैसला आएगा वो 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। खैर ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी, यानी कि 190 मिलियन पाउंड केस जिस पर सबकी नज़रें थी और बड़ा अहम केस था और फर्द जुर्म आयद होनी थी। जिस किस्म के भी जो फैसला है वो आना था, रिलीफ मिलना था या फिर जो है वो इनको जो है कटहरे में लाना था, इनकी गर्दन दबोचनी थी इमरान खान की। जैसे कि हुकूमत की स्टेटमेंट्स भी इसके साथ साथ आ रही हैं, बड़ी ख़तरनाक आ रही हैं, जिससे इस केस के ताने बाने जो है बड़े जुड़ रहे हैं 190 मिलियन पाउंड केस के, क्योंकि कहीं से क्लू जो है वो इस हवाले से मिल रहा है। जो वफाकी वज़ीर हैं वो अपना क्लू दे रहे हैं ज़रा छुप छुपा के और कुछ खुले अल्फाज में जो है, और सेम स्टेटमेंट्स जो हैं वो इमरान खान के हवाले से आ रही हैं। जो वज़ीर दिफा है ख्वाजा आसिफ, उन्होंने जो है वो कहा है कि 9 मई के कारिंदों और मोहरों के बाद अब जो मास्टर माइंड है 9 मई का, उनके खिलाफ भी फैसला जो है वो उनको सज़ा मिलनी चाहिए। बानी PTI इमरान खान को सज़ा हुई तो कतई 9 मई जैसे हालात पैदा नहीं होंगे, ये ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं। यानी इमरान खान को जो है वो 9 मई वाले में सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, लेकिन ऐसे मौके पे ये स्टेटमेंट दे रहे हैं जब 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आना है। और ख्वाजा आसिफ जो हैं वो सज़ाओं की बात कर रहे हैं, सज़ाओं की क्लू दे रहे हैं कि सज़ा मिलनी चाहिए। इसके साथ साथ सेम स्टेटमेंट है, आप देखें बड़े ताने बाने जोड़ रहे हैं वफाकी वज़रा के। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि 9 मई के बाद बास किरदारों को सज़ा मिल गई है और अब मरकज़ी किरदार की बारी है। ख्वाजा आसिफ भी यही बात कर रहे हैं और साथ ही साथ जो है वो अता तारड़ साहब भी यही बात कर रहे हैं कि मरकज़ी किरदार को सज़ा ज़रूर होनी चाहिए। और ऐसे टाइम में कह रही हूँ कि जब 190 मिलियन पाउंड केस एहतसाब अदालत में है, उसका फ़ैसला सुनाया जाना था और इससे ही पहले जो ख़बरें हैं वो इस तरह की आ रही हैं कि जो मास्टर माइंड है 9 मई का, उसको सज़ा होनी चाहिए। अब अता तारड़ साहब और उनकी तरफ से क्लू तो मिल रहा है कि सज़ाएँ जो हैं इमरान खान के ख़िलाफ़ सज़ाओं की जो एक बू होती है वो वफाकी वज़रा की तरफ से आ रही है कि कुछ ना कुछ सज़ा इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो फ़ैसले आ सकते हैं। खैर इसके साथ साथ जो ख़बर है वो आप लोग से शेयर करती चलूँ, और वो ख़बर ये है
اس کے ساتھ ساتھ پشاور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ راہداری ضمانت عمر ایوب کے حوالے سے اس پر جو درخواست ہے وہ دائر کی گئی تھی، جس پر آج سماعت ہوئی ہے، اور جو پشاور ہائی کورٹ کے جو جسٹس ہیں اشتیاق ابراہیم نے عمر ایوب کی جو راہداری ضمانت کی درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت وکیل درخواست گزار نے دلائل دیے کہ عمر ایوب کے خلاف اسلام آباد تھانہ رمنہ میں مقدمہ جو ہے وہ درج ہے۔ درخواست گزار متعلقہ عدالت میں پیش نہ ہونا چاہتے ہیں، لیکن انہیں گرفتاری کا خدشہ ہے، اس لیے راہداری ضمانت دی جائے۔ عدالت نے عمر ایوب کی 1 ماہ کی راہداری ضمانت منظور کرتے ہوئے انہیں درج مقدمات میں گرفتار نہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ ہائی کورٹ نے عمر ایوب کو بھی حکم جاری کیا کہ وہ 21 جنوری تک متعلقہ عدالتوں میں پیش ہوں۔ تو عمر ایوب کے حوالے سے یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک استعفیٰ سامنے آیا ہے، اور جو استعفیٰ ہے وہ شبلی فراز کا ہے۔ شبلی فراز نے جو سینٹ ہے، سینٹ میں یہ اپوزیشن لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے اپنی جو ہے وہ عہدے سے مستعفی ہونے کی تردید کر دی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ بھی دی ہے، یہ بھی انہوں نے نہیں کہا کہ وجوہات کیا ہیں، کیوں انہوں نے جو ہے وہ مستعفی ہوئے ہیں، لیکن ان کے ساتھ ساتھ جو احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شبلی فراز نے کہا کہ جو مذاکرات کا مقصد جو ہوتا ہے وہ سیاسی عدم استحکام اور غیر یقینی صورتحال زیر غور لانا ہے، اور جو حکومت ہے اس وقت کی وہ پاکستان کی نمائندگی نہیں کرتی۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی شبلی فراز نے کہ معاشی اور عالمی مسائل کو نمائندگی حکومت ہی حل کر سکتی ہے، مذاکرات میں ملکی حالات کو اول ترجیح دی جائے گی، باقی چیزیں خود بخود بہتر ہو جائیں گی۔ خیر یہ انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی، لیکن وجوہات نہیں بیان ہو سکی کہ کیا وجہ تھی شبلی فراز نے کیوں اپنے جو عہدہ ہے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے عہدے سے جو ہے وہ کیوں وہ مستعفی ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لاسٹ خبر ہے، لاسٹ ڈیولپمنٹ ہے جو آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں، بشار الاسد کے حوالے سے ہے، جو کہ اس ٹائم ماسکو میں ہیں، اور وہاں پہ وہ اوبیسلی شام سے فرار ہونے کے بعد انہوں نے پناہ جو ہے وہ ماسکو میں لی، وہاں پہ جا کے وہ روس میں جا کے انہوں نے اس کے دارالحکومت ماسکو میں جا کے انہوں نے جو پناہ ہے وہ لی ہوئی ہے، وہاں پہ وہ سٹے کر رہے ہیں۔ ان کے حوالے سے بڑی اہم خبر ہے، اور عرب میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ان کی جو وائف ہیں وہ عدالت پہنچی، اور انہوں نے جو ہے وہ طلاق کی جو درخواست ہے وہ دائر کی ہے، اور وہ طلاق لینا چاہتی ہیں بشار الاسد سے، جو کہ سابق صدر ہیں شام کے اور مفرور بھی ہیں، بھاگے ہوئے ہیں ملک سے۔ تو یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہے اسما اسد، انہوں نے شوہر سے علیحدگی کے لیے جو ہے وہ کورٹ میں جیسے کہ میں نے کہا کہ درخواست دائر کی ہوئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق جو اسما اسد جو ہے وہ طلاق لے کر برطانیہ منتقل ہونے کی خواہش مند ہیں، اور علیحدگی کے بعد یہ ممکن بھی ہو سکے گا۔ رپورٹس میں کہا گیا کہ اسما اسد جو ہے انہوں نے روس کے دارالحکومت ماسکو میں رہائش پر جو ہے اعتراضات اٹھائے ہیں، انہوں نے اعتراض جو لائف سٹائل ہے اس پہ اعتراض عائد کیا ہے، اور جو ہے اس پر اپنے عدم اطمینان کا اظہار بھی کیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ بشار الاسد کی اہلیہ اسما اسد علاج کے لیے برطانیہ جانا چاہتی ہیں۔ بشار الاسد سے شادی سے قبل اسما لندن میں انویسٹمنٹ بینکر کے طور پر کام کرتی تھیں۔ ان کی والدہ سیرل خرائس جو ایک برطانوی شہری اور شام کی سابق سفارتکار رہ چکی ہیں، انہوں نے مبینہ طور پر اپنی بیٹی کو برطانیہ واپس آنے میں مدد کی ہے، لندن کی اعلیٰ قانونی فرمز کی خدمات بھی حاصل کی ہیں۔ اسما جسے کبھی مغربی میڈیا نے کہا گلابوں کا سحر کہا جاتا تھا، سن 2000 میں بشار الاسد سے جو ہے انہوں نے شادی کی تھی، تو جو ہے وہ اب طلاق لینا چاہ رہی ہیں اور اپنے علاج کے لیے برطانیہ جانا چاہ رہی ہیں۔ بشار الاسد کی جو وائف ہیں اسما الاسد، وہ اب جاتی ہیں کہ وہ اپنے شوہر سے طلاق لے کے برطانیہ میں جا کے مقیم ہو جائے، کیونکہ ان کو ماسکو میں جو ہے وہ کمفرٹیبل نہیں ہے، ان کے لائف سٹائل جو ہے اس سے وہ مطمئن نہیں ہے، عدم جو اطمینان ہے اس کا انہوں نے اظہار کیا ہے، اور مشکل وقت میں جو ہے وہ اب ان کی جو اہلیہ ہیں وہ اپنے شوہر کو چھوڑ کے طلاق لے کے وہ جو ماسکو ہے وہاں سے جانا چاہتی ہیں، رشیا سے یعنی جانا چاہتی ہیں، روس سے وہ جانا چاہتی ہیں برطانیہ، اور وہیں پہ وہ مقیم ہونا چاہتی ہیں جہاں پہ ان کی ماں ہے بشار الاسد کی جو وائف ہیں، یعنی ان کی ساس جو ہیں وہ برطانیہ میں ہیں، اور ان کی جو وائف ہیں تو وہ بھی چاہتی ہیں کہ ہسبینڈ سے طلاق لے کے اسما اسد وہ جا کے برطانیہ میں جو ہے اپنی ماں کے پاس چلی جائے۔ خیر یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی آج کے روز کی، میں نے سوچا کہ آپ لوگ سے شیئر کرتی چلوں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پہ کلک کر دیں، اور چینل کو ضرور سپورٹ کریں۔ آپ لوگ سے ملاقات ہوتی ہے نئے ٹاپک کے ساتھ، انٹل دین اللہ حافظ۔